स्टूडियो में स्पेशल दावत दी है सादिक मलिक साहब को। सादिक साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। सादिक साहब, क्या कहेंगे, आपने ये जो पामिस्ट्री का बिजनेस शुरू किया है, ये वाकई कारोबार है या शौक है आपका? अच्छा, इस तरह से है कि जब लफ्ज बिजनेस की बात करते हैं तो वो प्रॉफिट के लिए किया जाता है। जब शौक की बात करते हैं तो बगैर प्रॉफिट के किया जाता है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपका जरिया रिस्क भी होती हैं, और उसी को आप बहैसियत शौक के लेते हैं। न मेरा शौक था न मेरा रिस्क था, ये मेरी मजबूरी थी। अच्छा। मैं फंस गया और फिर इसी ने मुझे अमर कर दिया। और आज माशाल्लाह अगर मैं देखूं तो पाकिस्तान के अंदर कोई नाम जाना पहचाना जाता है पामिस्ट्री में, तो वो सादिक मलिक का जाना पहचाना नाम है। और आपने बड़ी बड़ी शख्सियात के हाथ देखे हैं। अमूमन लोग मुवाजना करते हैं कुछ छोटे छोटे पामिस्टरों से, और फिर भी समझते हैं कि यार ये जो हाथ देख रहा है, इसने जो बातें कही थी वो 100% सही साबित हुई। तो अगर हम मुवाजना कर लें, कौन सी ऐसी पेशीन गोई हैं या जिस शख्सियत का आपने हाथ देखा हो और उसने बाद में दुनिया को बताया हो कि इस बंदे ने मेरा चंद साल पहले हाथ देखा था, तो मैंने उस टाइम मुझे शक को शुबा था, लेकिन अब मुझे यकीन है कि जो इसने देखा, जो मुझे बताया, वो 100% ठीक रहा। सबसे पहले सवाल का जवाब तो ये है कि ये सारी मेरे मालिक की मर्जियां हैं। बिल्कुल। जब वो खुश होता है तो बंदे को अता करता है, हम्म। अदरवाइज तो ये सारे का धरा रह जाता है, कुछ नहीं मिलता। अभी मेरी पिछले दिनों अपने सुपरडेंट जेल कोट लखपत हैं एजाज साहब, हम्म। उनके यहाँ लंच पे था, तो उन्होंने, हमारे एक दोस्त हैं मुनव्वर लतीफ, जावेद लतीफ के छोटे भाई हैं, ठीक है। वो मुझे कहीं एक जमाने में मिले, तो उसके बाद उनके साथ मेरी मुलाकात हुई। तो मुलाकात होने के बाद जब हम फारिग हुए तो कहने लगे, मलिक साहब इस सन में मेरी आपकी मुलाकात हुई थी, तो आप मुझे लिख के दिया था। हम्म। जो लिख के दिया था ना, वो हरफ हरफ इस तरह से चलता चला गया कि 6 माह के बाद मेरे अपने अंदर गैर महसूस तरीके से खौफ सा पैदा होना शुरू हो गया। और फिर उसके बाद मैं जा रहा था, तो वो आपकी बनी हुई फाइल मैंने दरिया जेल में फेंक दी, इसलिए कि मेरा ईमान खराब ना हो जाए। अब बात यह है कि हम मुसलमान जी। ये तो नहीं सोचते हम्म। कि जो गोरे ने जहाज बनाया 1 घंटे में लाहौर से 5 मिनट में पहुंच जाएगा, तो इतनी ऊंचाई पर जाने से कुछ हो जाएगा। लेकिन ये सोचते हैं कि हमने अगर जो तहकीक की है ये हरफ बहरफ या बहुत सारे मामलात को बिल्कुल सेटल डाउन करके चल रही है, तो कहीं उन्हें कुछ ना हो जाए, उनका ईमान को कुछ ना हो जाए। हालांकि कुरान हकीम में बारहा मर्तबा नहीं, बार बार जो कहा गया, वो सबसे बड़ी बात कही गई कि तहकीक करने वालों को मेरे मालिक पसंद फरमाता है। बिल्कुल ऐसे ही है। और दुनिया में जितनी भी आज साइंस में जितनी भी तरक्की हुई है, ये तहकीक के नतीजे में हुई है, और जो जितना तेजी का सफर है वो भी तेज इसी के नतीजे में। और ये जो हम आप बात कर रहे हैं, ये भी हवा में बात कर रहे हैं और पूरी दुनिया सुन रही है, ये भी तेजी और तहकीक के नतीजे में है। तो हम जब इतनी छोटी छोटी बातों से खौफजदा होते हैं ना, तो इतने खौफजदा होने का मकसद ये है कि हमारे वो आलम जिन्हें हमें इस खौफ से निकालना है, वो खौफ में मुब्तला कर देते हैं, जिसकी बुनियाद पर हम तो कुछ कहने से भी डरते हैं। वल्लाह अल बिस्वाब। अच्छा मलिक साहब, मैं अमूमन जब दोस्तों से मिलता हूं तो अमूमन मैं उनको कहता हूं यार हाथ दिखाएं, तो वो हाथ दिखाते हुए नहीं नहीं ये गुनाह है। मुझे पहले बताएं कि शरई तौर पर इस चीज़ की कितनी ममानियत है। तो आपने कहा ये इल्म है, तो ये वाकई इल्म है, और आपने जो चीज़ बताई उसमें आप तब्दीली नहीं कर सकते। जिसको आप बताते हैं उसका किस्मत या मुकद्दर या उसको बीमारी होनी होती, क्योंकि अलामात में तो हर चीज़ है, लकीरों के अंदर हर चीज़ है बकौल आपके। तो आप ये समझते हैं कि इस इल्म को पहचान आगे तक पहुंचाना चाहिए या लोगों को सीखना चाहिए?
اچھا اس طرح سے ہے کہ جب اسلام کی بات کرتے ہیں تو میں بحیثیت مسلمان کے گھر پیدا ہوا الحمدللہ، لیکن میں بائی چوائس بھی مسلمان ہوں۔ ماشاءاللہ۔ اچھا اب جب آپ فن دہشت شناسی کی بات کرتے ہیں تو اس وقت دروغ برگردن راوی کہ 422 کے قریب لگ بھگ مذاہب رجسٹ کرتے ہیں۔ اب میں 422 مذاہب کے لوگوں کا ہاتھ دیکھتا ہوں، اس میں ایک اسلام میں جو کہ مکمل طور پر تحقیق طلب حدیث نہیں ہے۔ ٹھیک کیوں؟ ہے۔ تحقیق طلب اس لیے نہیں ہے کہ اس پر بہت زیادہ زور نہیں دیا جاتا، اس میں صرف ہاتھ دکھانے والے کا کہا گیا ہے کہ منع ہے، ہاتھ دیکھنے والے کو تو منع کیا ہی نہیں گیا۔ اس کا مطلب ہے میں جو کر رہا ہوں وہ میں تو ٹھیک کر رہا ہوں، اگر کچھ کہا گیا ہے تو ہاتھ دکھانے والے کو کہا گیا وہ عالم سے سمجھے۔ اس لیے میں نے اس حوالے سے تو بات کروں گا نہیں، ٹھیک واللہ ہے، عالم بالصواب۔ ٹھیک ہے، چلیں اب بات آ جاتی ہے، دیکھیں آپ کے پاس ایک علم ہے، میں نے ماہر علم نجوم کافی دیکھے ہیں، وہ اپنا علم آگے پھیلا بھی رہے ہیں، لوگوں کو کی رہنمائی بھی کر رہے ہیں، لیکن میں نے اس کا کبھی کبھی میرے ذہن میں بات آتی ہے، جب آپ ذائچہ بناتے ہیں تو پھر آپ کے سامنے ایک پکچر آ جاتی ہے، پاکستان کا ذائچہ بنتا ہے، شخصیات کا ذائچہ بنتا ہے۔ اگر ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں ایز اے کنٹری، تو پاکستان کا تو کوئی ہاتھ پرنٹ نہیں ہے، آپ پاکستان کو کس طرح اسٹڈی کریں گے؟ اچھا اس طرح سے ہے کہ میں اسٹرالوجی کو میں نہیں مانتا، اچھا ٹھیک ہے۔ اس لیے کہ ان کا باقاعدگی سے کوئی اپنا علم نہیں ہے، جس طرح سے ہاتھوں کی لکیروں کا ایک باقاعدہ علم ہے، ہاتھ بھی موجود ہے، لکیریں بھی موجود ہیں، علامات بھی موجود ہیں۔ بالکل ٹھیک کہا۔ دنیا کے جتنے بھی علوم و فنون ہیں ان کی حیت کا ہونا موجود ہے۔ اب جب ہم علم فلکیات کی بات کرتے ہیں تو وہ علم فلکیات میں ہے ایک لفظ اسٹرونومی، ہوں، وہ اسٹرونومی کے چارٹ کو فالو کرتا ہے اسٹرولوجر۔ ٹھیک ہے۔ اسٹرولوجر جو چارٹ کو فالو کرتا ہے اس کے جو موجد ہیں اسٹرونومسٹ، انہوں نے اس کو مقدر سے لنک نہیں کیا۔ صحیح۔ جب تک آپ کسی بھی چیز کو مقدر سے لنک نہیں کرتے تو اس کا مقدر نہیں پڑھ سکتے۔ اب جب اسٹرولوجر کہتا ہے کہ 3-4 چیزیں ہیں، ڈیٹ آف برتھ، پلیس آف برتھ اور ٹائم آف برتھ، تو ہم دیتے ہیں تو وہ بتا دے یہ لڑکی ہے، لڑکا ہے، ہجڑا ہے یا ہجڑی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اگر وہ یہ ڈیٹ آف برتھ، پلیس آف برتھ اور ٹائم آف برتھ لینے کے باوجود بھی نہیں بتا سکتا تو پھر وہ کس کی قسمت کا حال بالکل بتا ٹھیک ہے، رہا میں ہے۔ آپ کی بات کو سمجھ گیا۔ اچھا ہاتھ کے آگے جو چلتے آپ ہیں، کی، آگے چلتے ہیں، آگے چلتے جی ہیں، جی تھوڑا جی سا ٹائم دے دیں، اس جی سوال ضرور، کا جواب بڑا دلچسپ ہے۔ جی جی۔ میں انڈیا گیا، ہوں، انڈین میں ببانگ پہل میں نے جا کے یہ پہلی بات کہی، اور دوسری مرتبہ پھر میں جب انڈیا گیا تو اس کے حوالے سے وہ ان کے اندر تو داخل نہیں ہو سکے، لیکن تھوڑا سا انہوں نے ریزسٹ کرنے کی کوشش کی، تو میں نے کہا چلیں آگے چلتے ہیں۔ میں نے کہا آپ کے اس چارٹ کو ہم نے فالو کر لیا؟ ہوں، یس کر لیا۔ میں نے کہا یہ اتنا مضبوط قسم کا اور تھورلی، میرا مطلب اس کو اگر کہیں تو اتنا ایکوریٹ چارٹ ہے فن میرا مطلب ایسٹرولوجی کا، جی جی۔ اسٹرونومی کا، ہوں، کہ 1 کروڑ سال کی سورج گرہن کو ہم پچھلے اور آنے والے سورج گرہن کے بارے میں جان سکتے ہیں، اتنا ایکوریٹ ہے۔ ہوں، ہوں، کہنے لگے بالکل ٹھیک ہے۔ ہوں، میں نے کہا آپ نے اسی چارٹ کو اٹھا کے تو کسی بندے کی قسمت کا حال بڑھنا شروع کیا، ہوں، تو اب جب یہ سیارگان کی یہ نشست آئی تو اس نشست میں خوش نصیب پیدا ہوئے۔ کہنے لگے بالکل جی۔ جی جی، صاحب میں نے صاحب، کہا اب اگلی نشست میں جب گئے تو وہاں بھی جو پیدا ہوں گے وہ خوش نصیب ہوں گے، بالکل۔ تو فرمانے لگے یس۔ تو میں نے کہا پھر میڈیکل سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ 2 ماہ کے اندر بچہ باقاعدگی سے آپریٹ ہو سکتا ہے، آپ اپنے گھر کیوں نہیں، نہیں مولانا صاحب، جہاں پریگنینسی ہے۔ یہ میں نے سوال کیا تھا، مجھے یاد ہے سابقہ پروگرام میں نے یہ آپ نے یہ بات کہی تھی، انہوں نے کہا نہیں جو قدرتی طریقے سے ہوگا، جو نہیں قدرتی طریقے سے دیکھیں، پہلے جنگل ہوا کرتے تھے، اس کے بعد بیج آیا، آج کہاں چلے گئے ہیں، یہ کیا چلیں ہمیں اس دور میں لے مولانا کے صاحب جانا ٹائم چاہتے کی ہیں جب قلت ہے، انسان۔ میں چاہ رہا ہوں آپ کی موجودگی کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھاؤں،
سر کیرو کے بعد نہیں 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 جی پہلے صرف اس بات کا جواب لے لیں ضرور کہ کیا یہ ہمیں جنگل کے اس دور میں لے کے جانا چاہتے ہیں جس دور میں انسان مطلب اپنے اوصاف لیکن ملک صاحب ٹیسٹ ٹیوب بیبی ہم نہیں کر سکتے نا، اس کے اوپر بہت سے لوگوں کو اعتراض ہے اور نہیں ہو سکتا، ممکن بھی نہیں ہے. سر کس طرح سے نہیں کر سکتے؟ انسان تو کبھی کپڑے بھی نہیں پہنتا تھا، پھر اس نے کپڑے پتھر کا درختوں کے چلیں وہ اس آپ کے کا چیلے دلیل کا سے لباس جواب بنایا. آ گیا ہے کہ اگر وہ ذائچے کی روح سے دیکھیں کہ یہ بڑی سات ہے، اس سات میں اندر جو بچہ پیدا ہوگا وہ بہت ہی بڑا مقدروں والا ہوگا، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہندوؤں کو کہا کہ آپ اس ٹائم کے اندر اس بچے کی پیدائش کر لیں اور اس سے جو مرضی کام کروا لیں، لیکن وہ یہ بھاگ میرا گئے بھی دل نہیں بھاگ مانتا گئے نہ دین بھاگ مانتا. گئے بھاگ گئے بھاگ گئے. پھر میں نے اور کہا، ہاں پھر تیسری نشست ہوئی میری ان کے ساتھ. اچھا تیسری نشست میں انہوں نے کہا بادشاہوں کے ساتھ رہتے تھے تو ہم رانیوں کے پاس جب ہمارے شاہ جاتے تھے تو اس ٹائم کو نوٹ کرتے تھے تو ہمیں پتہ چل جاتا تھا کہ بادشاہ کے گھر اگر 10 بیٹے پیدا ہوئے ہیں تو وہ کس تو اس میں کس کوئی کار کا بادشاہ ہوگا. پیدا ہوا یا ٹھیک ہے فقیر. ٹھیک ہے. تو میں نے کہا ٹیسٹ ٹیوب بیبی لے لیتے ہیں. ہاں اچھا مولانا صاحب میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ نے اس چیز کا پہلے بھی تذکرہ کیا ہوا اور اس کے اوپر ویڈیوز بھی ویلاگ بھی بن چکے ہیں. میں یہ چاہ رہا ہوں آپ کچھ شخصیات کے اوپر بات کر لیں. سر مجھے بتائیں کہ پاکستان کا جو اس ٹائم معاشی بدحالی ہے، جو پاکستان کی صورتحال ہے، وہ آپ سے ڈھکی چھپی ہے، مجھ سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اعلیٰ شخصیات ہوتی ہیں اعلیٰ عہدے پر، وہ ہمارا وزیر اعظم ہو، ہمارا صدر ہو، ہمارا آرمی چیف ہو، ہمارا چیف جسٹس ہو، ان کی جو قسمت ہوتی ہے ان کے اثرات ملک اور قوم پر کتنے ہوتے ہیں؟ اس طرح سے ہوتا ہے کہ ایک چین بنا دیکھا ہے نا بھی، اس کی کڑیاں ایک دوسرے سے جڑی ہوتی ہیں. مقدر جو ہے نا یہ ایک چین کی طرح ہوتا ہے. جی ایک آقا کا جو آقا ہوتا ہے ایک اس کا آقا ہوتا ہے، پھر اس کا آقا ہوتا ہے. ٹھیک ہے صحیح ہے. مثال کے طور پر امریکہ ہاں اگر کسی بھی شخص کو نامزد کرتا ہے کہ پاکستان میں ہم اس شخص کو لائک کرتے ہیں اور اس کو پریزیڈنٹ بننا چاہیے، تو اسی کے لیے قدرت ایک ماحول پیدا کرتی ہے اور جس شخص کو وہ بحثیت آقا کے یہاں لوگوں کو منوانا چاہتا ہے اس کے ہاتھ پر بھی پہلے سے آلریڈی راج یوگ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ چین بننا ہے نا ایک، اس چین سے پھر اگلے چین پہ جاتے ہیں تو دوسری پاور جو ہے اس سے متفق ہوتی ہیں، نہیں تو پھر ملک تیسری صاحب پھر پاور یہ ہے کہ متفق ہوتی ہیں. خوش قسمت کے انسان کے ساتھ جڑ کے جو بدقسمت انسان ہوتا ہے وہ بھی خوش قسمت ہو جاتا ہے، یا نہیں اس کے اندر ایسے بھی نہیں اس کے ہوتا، اندر بھی ایسے خاصیت نہیں ہوتی ہوتا، ہے؟ ایسے نہیں ہوتا. طاقتور انرجی جو ہے کمزور کو منتقل ہوتی ہے، کمزور کی انرجی طاقتور کو منتقل نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اس میں انرجی کا سسٹم بھی میں نے بڑے تفصیل سے واضح کر دیا ہوا ہے نیو لاز آف پامسٹری بائی صادق ملک چلیں سر پامسٹ جلدی سے میں. بتائیے گا. سر آپ ہمارے جو وزیر اعظم کاکڑ صاحب ہیں آپ ان سے بھی ملے ہیں، ان کے ہاتھ میں آپ کو کیا نظر آیا؟ وزیر اعظم کاکڑ صاحب کے ہاتھ پر بڑی زبردست قسم کی طاقتور مقدر کی لکیر کے ساتھ زبردست انگوٹھا اور جو 101 بڑی علامات ہیں ان میں سے 5 سے زیادہ علامات موجود تھیں. ٹھیک. اور ان کی 2-3 سال پہلے سے میری ملاقات تھی تو میں انہیں کہا کرتا تھا کہ یہ جو ٹرن کرتی ہے نا ماؤنٹ آف جوپیٹر پر، تو یہ ان 5 علامات سے اوپر کی علامات کے بعد ٹرن کرنے والی مقدر کی لکیر کسی ایسے عہدے کا پتہ دیتی ہے جو ان راہداریوں سے جہاں الیکشن نہیں ہوتے کے بعد کسی 2 بڑے عہدوں پر فائز ہونے کی علامت ہے. تو لہٰذا ان 2 بڑے عہدوں میں سے اب تو کسی وہ آپ کو کے مرید ہو گئے ہوں گے، اب تو وہ اگلی چال چلنے سے پہلے آپ کو بلواتے ہوں گے. سر میرا دیکھیں ہاتھ ماضی بھی بتاتا ہے، مستقبل بھی اور حال بھی، تو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ وہ چیزوں سے مستفید ہوتے ہیں. پچھلے ہفتے یہ جو ٹور پر گئے تھے، ٹور پر جانے سے پہلے ناشتہ بھی صادق محمود ملک تھا جی ان کے ساتھ، اور بریک فاسٹ میں نے انہی کے ساتھ کیا تھا اور بریک فاسٹ پہ ان کے ساتھ ہیلو ہائی ہوئی. چلیں سر میرے اور پاس اگلی 5 ہیلو منٹ ہے. ہائی میری ڈیو ہے جی. سر میرے پاس 5 منٹ ہے، میں نے اس کو مکمل کرنا ہے. ہمارے آرمی چیف ان کا ہاتھ کیا کہتا ہے؟ دیکھیں جب آرمڈ فورسز کے افسروں کی بات کرتے ہیں تو میں ان کے بارے میں کہنے سے گریز کروں گا.
चलें, फिलहाल आपने उसका ये तो बता सकते हैं जब आपने हाथ देखा था उसके अंदर राजयोग की निशानियां थी और वो आर्मी चीफ बनने के इम्कानात थे। बाकायदगी से मैं आपको ये जितनी बात बताई जा सकती है मैंने ठक करके बताई है ठीक। कि उन्होंने कहा कि मैं चीफ नहीं बन सकता, हाँ। तो मैंने उन्हें कहा कि मैं नहीं मानता, इसलिए कि मुझे पता है कि कमर बाजवा साहब की रिटायरमेंट अब आती है, आपकी रिटायरमेंट अब आएगी, आपकी रिटायरमेंट उससे पहले हो जाती है, लेकिन आपके हाथ में डबल राजयोग है, तो मैं नहीं मानता, लिहाजा आप आर्मी माने चीफ न बनेंगे। माने। चलें सर, सदर की बताएं। वल्लाह सदर आलम हमारे बिस्वाब। अभी तक चल रहे हैं और वो उनकी मुद्दत भी पूरी हो चुकी है, वो अपनी इसके बाद भी मुद्दत पूरी करेंगे, को 5 साल आगे भी जा रहे हैं कौन जी? हमारे सदर साहब आरफ अलवी साहब। अच्छा, आरफ अलवी साहब के बारे में मेरी बड़ी पुरानी शनासाई है, बल्कि लास्ट टाइम जब ये सदर बनने से पहले ना 2018 के इलेक्शन हो रहे थे तो हम इकट्ठे ही ये दो दरिया पे खाना भी मेरा मतलब है कि टेबलें शेबलें ये इनकी लगी हुई थी, तो सब जितनी भी ये न्यू कमर और पुरानी जितनी भी पीटीआई है ना, ये सारी वहां बैठी हुई थी। अच्छा, तो मुद्दत पूरी करने वरने का कोई चक्कर नहीं, आगे चले। ओके सर। दूसरा मुझे बताएं, पीटीआई चेयरमैन के मतलब आपने तो काफी ज्यादा पहले भी प्रोग्राम किए हुए हैं, आप क्या कह रहे हैं? पीटीआई चेयरमैन के मुतालिक मैंने जो कहना था मैं कह चुका, अब मैं पीटीआई चेयरमैन के मुतालिक अगला बयानिया बना रहा हूँ। पहला मेरा बयानिया था किंग मेकर का, जो सख्ती से पिटा, सख्ती से पिटा, मेरा मतलब इस तरह से पिटा जिस तरह से पिटने का हक होता है, और मेरी 20 मैं साल भी में ये उसका गवाह पहली हूँ। पेश गोई थी। मैं भी गवाह जी हूँ हाँ और मैंने कहा था कि आप कह रहे हैं आप किंग मेकर, लेकिन वो किंग बना। जी, मैंने कहा ना कि वो सख्ती से पिटा, एग्री, सख्ती से पिटने के बाद फिर मैंने न्यू लॉज बनाए, वो इस तरह से कि मैंने 2018 में पेशगोई नहीं की, और मैंने कहा कि मैं जब तक ये बाकायदगी से साबित न कर सकूं कि मेरे से कहां गलती हुई है, तो तब तक मैं टेलीविजन पर नहीं आऊंगा। तो मैं 4 साल 4.5 साल तक टेलीविजन पर नहीं आया। ठीक है। उस गलती को दुरुस्त करने के बाद फिर मैं न्यू लॉज ऑफ पामिश भाई सादिक मलिक पामिश लेके आया, तो फिर आपने रिवाइज तो किया पता आपने। चला कि उनके हाथ पर 2 राजा योग पाए जाते हैं, एक 6 उभार है और एक उनके मून माउंट ऑफ जुपिटर पर पाया जाता है जो डबल राजा योग है। तो उसके बाद इस खामी के नतीजे में तो एक बहुत बड़ी दरियाफत मतलब सामने आ गई। ठीक है, मतलब आपने अपने अपने इल्म को रिवाइज किया और आपने चीज को समझी कि कहां से वैसे गलती हुई है। एक गलती मैंने अपने ठीक है, गलत चलें, होने पर एक्सेप्ट बाकायदा करना, कौन से एक्सेप्ट, माफी मांगी थी, ये बड़ाई एक है सर। गलती पर। ओके सर, मोहसिन नकवी के मतलब बताइएगा, वजीर आला पंजाब। मुझे कल सवाल मिला है कि क्या मरियम को कह के मतलब कहा जाएगा कि आप चीफ मिनिस्टर बन जाए या मोहसिन नकवी कंटिन्यू करेंगे। जी बिल्कुल। बस इतना सवाल ले लीजिएगा, जब मैंने जी के संग प्रोग्राम करना है वो सालाना के साल के लिए करना है, तो उसमें बड़े ज़ाब्ते हैं। मैं जरा आपको हिंट दे गया हूँ और बहुत बड़ा हिंट दे गया हूँ जी। इलेक्शन आप देख रहे हैं पाकिस्तान में? सर ये किसी थोड़ेबाज से पूछिएगा, इलेक्शन के हाथ नहीं होते। मैं आपसे यही पूछना चाह रहा हूँ, जिसने इलेक्शन करवाने हैं जी वो हाँ। करवा रहा है कि नहीं करवा रहा है। मैं ये पहले भी ये पूछना चाह रहा था कि सर जिसके हाथ में मैं बात ये कर रहा हूँ, पाकिस्तान के फैसले हैं बात उसके कर फैसले रहा चलते हूँ हैं। बात कर रहा हूँ कि सबसे पहले तो ये पूछ लीजिएगा, जो बैठे हैं चले जाएंगे, तो 2023 में काकड़ साहब के हाथ पर लकीर बखैर व खैरियत पाई जाती है। 2024 में और भी ज्यादा ताकतवर हो जाती है, और भी ज्यादा ताकतवर हो जाने के बाद थोड़ा सा अरसा चलती है और अचानक खत्म हो जाती है, और फिर उसके बाद किसी बड़े सियासी तूफान का पता देती है। वल्लाह आलिम बिस्वाब, इलेक्शन होते हैं नहीं होते हैं ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, क्योंकि मैं चलें सर, हाथ से देखता हूँ। आखिर में मुझे बताइएगा कि जिन जिन शख्सियात के आपने हाथ देखे हैं वो अब सब कुछ रिकॉर्ड में मौजूद है। आपने बुक्स भी लिखी हैं, अब आप कह रहे हैं मैंने वीडियोस वीलॉग भी बना रहा हूँ, तो जो जो चीज़ें गलतियां कुताहियां हुई वो हम निशानदेही ज़रूर करेंगे। और ये जो आपने काकड़ साहब के मतलब कहा है कि इलेक्शन का थोड़ा सा, इसमें तो कोई शक नहीं है कि नज़र नहीं आ रहे, लेकिन फिर भी हमारे चीफ जस्टिस ने ये कहा कि पत्थर पर लकीर है, तो अब नहीं, देखते हैं मैंने कब ताकतवर का कहा फैसला कि क्या नहीं आ आता रहा है। इलेक्शन नजर, मैंने कब कहा है? नहीं हम मैंने तो सिर्फ आपको दोबारा सुने, दोबारा सुने।
انوار الحق کاکڑ صاحب کے ہاتھ پر مقدر کی لکیر ہے، موٹف جو پیٹر پر جاتی ہے 2023 میں بحسن خیر و خوبی زبردست قسم کی موجود ہے۔ ٹھیک ہے 2024 میں جب داخل ہوتے ہیں تو دو شاخہ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے دو شاخہ قسمت کی لکیر اور بھی بہت زیادہ مضبوط ہے، ٹھیک ہو گیا اور بھی مضبوط ہونے کے تھوڑا سا آگے چل کر کٹ یکدم ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہو گیا جو کسی بڑے سیاسی چلیں طوفان کا پتہ آخر دیتی ہے۔ میں سر واللہ بتائیے گا البصواب۔ نواز شریف اور شہباز شریف دونوں میں سے ایک کوئی وزیر اعظم بن رہا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ وزیر اعظم جو آئیں گے تو میں ان کو بتاؤں گا وہ کس لیے آیا ہے، میرا مطلب حلوہ کھانے کے سابقہ لیے تو تو نہیں آیا۔ نہیں، جب آپ نے ہاتھ دیکھے تھے اس ٹائم آپ نے پیشین گوئیاں کی تھی، اب آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ نہیں آ سر رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ جب میدان میں سارے آئیں گے تو میں ون بائی ون ایک بائی ایک کروں گا، اور میں سال کے شروع میں جی کے سنگ میں کروں گا پروگرام میں، یہ بڑا میرا ہیوی اور بڑا بھاری بھرکم انشاءاللہ پروگرام ہوگا انشاءاللہ اور آپ کو مزہ آئے گا۔ چلیں سر آخر میں چیف جسٹس کا بتا دیں ہمیں۔ چیف جسٹس کے کبھی ہاتھ دیکھیے گا، وہ اس طرح سے جس طرح سے نظر آتے ہیں جاتے ہوئے یہ سب کچھ کر کے نہیں جائیں گے، اوکے اور یہ بڑا آپ کو میں یہ بھی بہت بڑی مطلب ٹپ دے کے جا رہا ہوں۔ چلیں سر پاکستان کے کوئی حالات بدلتے دیکھ رہے ہیں آپ؟ پاکستان کے حالات کا بیانیہ جو میرا چل رہا ہے وہ 3 نسلوں کو میں پامسٹ ہوں، اور وہ میرا بیانیہ چل رہا ہے کہ 2025 میں ایک ایسا معاشرہ، مخلوط معاشرہ جسے کہتے ہیں، جی جو غیر انسانی اور غیر قبائلی تو ہوگا لیکن غیر مذہبی نہیں ہوگا، ترتیب پانے جا چلیں اس رہا کے ہے۔ متعلق آپ نے کہا ہوا ہے، ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ مہنگائی اپنے عروج کو پھر پہنچتی جائے گی۔ اوکے سر اب پیٹرول کی قیمت تو نیچے آتی ہے، دوسری چیزوں کے ریٹ نیچے آنا ممکن دکھائی نہیں دیتے۔ اب سیاست صرف پیٹرول پر جو ہو رہی ہے وہ پیٹرول پر بھی سیاست ختم ہوتی ہوئی دکھائی چلیں سر دیتی ہے۔ واللہ البصواب۔ چلیں آپ کے سر بہت شکریہ ناظرین، آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ ناصر۔ بہت شکریہ۔